السلام علیکم۔ حکیم اکمل یونانی دواخانے کی طرف سے حاضر ہوں۔ آج میں آپ کو 2 نسخے دینے جا رہا ہوں۔ یہ کپ سیرپ کے ہیں دونوں نسخے، ایک تجارتی سطح پہ ہے، ایک جو ہے وہ گھریلو سطح پہ ہے، یا ہر وہ بیمار آدمی خود بھی بنا سکتا ہے۔ تو آئیے سب سے پہلے اس کے فوائد سنتے ہیں گھریلو نسخے کے۔ خشک اور بلغمی امراض میں مؤثر ہے، نزلہ زکام میں مفید ہے، جکھنان سینہ، تنگی سانس، دمہ، گلے کی خراش، مخرج بلغم میں بھی مفید ہے۔ اجزائے ترکیبی: پرشوشاں، گل بنفشہ، برگ بانسا، تخم ختمی، تخم خبازی، لسوڑیاں، اناب، انجیر، ملٹھی، سوم کلپا، السی، خشخاش، کاکڑا سنگی، زوفا، بی دانہ، ہر ایک 10 گرام جوشاندہ تیار کریں۔ چینی 1.5 کلو ڈالنی ہے اور آخر میں 7 ملٹھی 10 گرام ڈال دیں۔ شربت تیار۔ مقدار خوراک: 1 چمچ ہمراہ پانی ملا کر استعمال کریں 3 ٹائم۔ اب دوسرا نسخہ جو تجارتی سطح پہ ہے وہ خشک اور بلغمی کھانسی کے لیے مفید ہے، نزلے زکام کو بھی مفید ہے۔ یہ ایک تجارتی نسخہ ہے۔ اب آئے ترکیب: برگ بانسا 1 پاؤ، اناب 10 تولے، گل بنفشہ 5 تولے، گل نیلوفر 5 تولے، تخم ختمی 5 تولے، تخم خبازی 5 تولے، سرطان نہری 3 تولے، ملٹھی 2.5 تولے، دودھ 3 کلو۔ یہ عرق کشید کریں 8 بوتل اور شربت تیار کریں 1 چمچ 3 ٹائم۔ یہ ایک تجارتی نسخہ ہے اور اس کو عرق کشید کرنے کے بعد اس کا قوام تیار کرنا ہے۔